سلاخوں کے پیچھے ڈالا۔ یقین جانو ہر فرد عمران خان بن چکا ہے، اپنی آزادی تم سے لے کر رہے گا۔ تم بربریت کر کے دیکھ لو، تم مار کر کے دیکھ لو، ہمارا سینہ حاضر ہے، ہم مرنے کو تیار ہیں، ہم عمران خان بن چکے ہیں۔ کیا ڈر ہے کہ نور کی چاہت میں صبح درخشاں دیکھیں گے، ہم تو مر جائیں گے لیکن ہماری نسلیں آئیں گی، اس پاکستان کے اوپر آ کر وہی حکمرانی کرے گی۔ اب تمہیں حکمرانی کرنے کا کوئی حق نہیں ہے، حکمرانی کرے گی۔